چینل کے ناظرین اور چینل کو دیکھنے والوں سب کا شکریہ۔ آج جس مقام پہ میں پہنچا ہوں، اس جگہ کا نام ہے وشبوت، اور یہاں سے یہ اس کا ڈیم بنا ہوا ہے، پانی سے بھرا ہوا ہے، جو کسٹم کی راستے سے ہوتا ہوا یہاں آتا ہے۔ یہاں شکار بھی ہے، لوگ دیکھو وہاں پہ شکار کر رہے ہیں، ساتھ ہی وہاں پہ لوگ کچھ بیٹھے ہوئے ہیں اور انجوائے کر رہے ہیں۔ آپ لوگوں کو میں اپنے کیمرے کے ذریعے دکھاتا ہوں۔ یہاں پہ پانی وافر مقدار میں موجود ہے، یہاں آپ لوگ آ سکتے ہو، وہاں ایک جگہ ہے، وہاں پہ آپ لوگ بیٹھ سکتے ہو، فکنے کرتے ہو شام کے وقت، یہاں پہ چٹائی لگا کے اس جگہ پہ، ادھر بھی آپ چٹائی مٹائی لگا کے یہاں پہ فکنے کرتے ہو، پانی کی ہوا کا مزہ لے سکتے ہو۔ پانی بہت اچھا پانی ہے، صاف پانی ہے، پینے کے بالکل قابل ہے پانی۔ اگر آپ چاہیں تو گھر سے بھی پانی لا سکتے ہو، اپنے یہاں پہ پکنک بنا سکتے ہو۔ اور دیکھو کتنا اچھا جگہ ہے، وہاں سے جو آپ لوگوں کو میں دکھا رہا ہوں، ایک بندہ ہے جو شکار کر رہا ہے، بطخ کا شکار کر رہا ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ چینل کے ناظرین آپ لوگوں کو میری ویڈیو جتنی محنت سے میں بناتا ہوں آپ لوگوں کو پسند ہوگی۔ اور میں اپنے بائک سے سوار ہو کے خدا آبادان سے، ہمارا جگہ ہے، گھر ہے، وہاں سے وشبوت ہم لے دور سے چلتے ہوئے ایئرپورٹ والا راستے سے لے کے جو روڈ ہے وہاں سے ہوتا ہوا میں یہاں آیا ہوں۔ اس رستے سے میں اترا ہوں، اس وہ پیچھے سے میں نے اندر بھی جا کے ویڈیو بنایا، یہاں بھی ویڈیو بنا رہا ہوں، اور امید کرتا ہوں کہ میری ویڈیو آپ لوگ کو پسند ہوگی، اور یہ بھی امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ چینل کو سبسکرائب کرو گے۔ اور یہ سارا نظارہ جو میں آپ لوگوں کو اپنے کیمرے کے ذریعے دکھا رہا ہوں آپ لوگ دیکھ لیں، اور بالکل زبردست نظارہ ہے، پانی چاروں طرف پانی پانی ہے، بہت عرصے کے بعد یہاں پہ جو ہے پانی جمع ہوا ہے اس کے اندر، ڈیم کے اندر۔ اور چینل کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں، تھینک یو ویری مچ، شکریہ، تھینک یو۔